فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج. اللہ کے مہمانوں کے ساتھ جنید جمشید دیار حرم سے روزانہ صرف جیو پر. محشر کا ساتھ سما ہے، مختلف ممالک کے حجاج کرام ایک ہی میدان میں جمع ہیں، تمام قالب ایک ہی سانچے میں ڈھل چکے ہیں، روحانیت کی ہواؤں سے میدان عرفات کی فضا معمور ہے، حب الہی اور بندوں کے جذبہ عشق کی خوشبو ہر طرف بکھری ہوئی ہے، ایمان کی روشنی سے اہل ایمان کے قلوب منور ہیں، ہر زبان خدا کے شکر مرتب اللسان ہے، ہر زبان سے تلبیہ ادا ہو رہا ہے اور ہر کان میں لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لبیک کی صدائیں پڑ رہی ہیں. اس وقت سعودی حکومت کی طرف سے مقرر کردہ خطیب اور امام الشیخ عبدالعزیز آل الشیخ میدان عرفات میں مسجد نمرہ میں خطبہ حج ارشاد فرما رہے ہیں. حجاج کرام خطیب کی آواز پر اس پیغام کو سننے کے لیے ہمتن متوجہ ہیں اور ہواؤں کے دوش پر یہ پیغام تمام مسلمانان پاکستان اور دیگر ممالک اسلامیہ میں بھی سنا جا رہا ہے. امام حج اور خطیب نے حمد و ثنا اور درود و سلام کے بعد ارشاد فرمایا کہ اے لوگو، اللہ سے ڈرو، میں خود اپنے آپ کو بھی اور تم لوگوں کو بھی تقوی اختیار کرنے کی تلقین کرتا ہوں، اور تقوی کی تلقین سب سے بہترین تلقین، سب سے بہترین وصیت و نصیحت اور اپنے مسلمان بھائی کے لیے سب سے بڑا عطیہ اور ہدیہ ہے، اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالی نے بلا امتیاز تفریق ہر امت اور ہر قوم کو تقوی اختیار کرنے کا حکم دیا ہے. ارشاد باری تعالی ہے، اور ہم نے ان لوگوں کو جنہیں تم سے قبل کتاب مل چکی ہے اور خود تمہیں بھی حکم دیا ہے کہ اللہ سے ڈرتے رہو. وَتَسْتَبِغَ حَيَاتُهُمْ كُلُّهَا عَقِيدَةً وَعِبَادَةً وَسُلُوكًا. اے ایمان والو، تم ایک عقیدے اور ایک عقیدے کی بنیاد پر، ایمان کی بنیاد پر آپس میں متحد ہو، اور تم کو اسی اتحاد اور اجتماعیت نے اس میدان عرفات میں جمع کر دیا ہے. لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ لَا شَرِيكَ لَهُ وَقَدْ رَسَمَ الْإِسْلَامُ هَذَا الْمَنْهَجَ بِأَعْظَمِ بَيَانٍ وَأَجْدَى عِبَارَةٍ فَأَقَامَ أَدِلَّتَهُ وَوَضَّحَ مَعَالِمَهُ وَأَرْسَى قَوَاعِدَهُ بلا عشق بلا لبس ولا غموض. اللہ تبارک و تعالی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اس امت کی طرف مبعوث فرمایا اور ایک کتاب نازل فرمائی، اور یہ اس لیے کتاب نازل کی گئی کہ تم ان کی آیات میں خوب غور و فکر کرو، اور عقل مندوں کے لیے اس کتاب میں بہت سی نشانیاں ہیں. بالإيمان بالله وإخلاص التوحيد له وصرف كل العبادة له جل وعلا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس قرآن کریم کے احکامات کے مطابق بندوں کو اللہ کی عبادت کی طرف بلایا. ایک اللہ کی عبادت یعنی توحید کی تعلیم دی. إثباتاً بلا تأويل وتنزيهاً بلا تعطيل ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. اللہ تبارک و تعالی جس کا کوئی شریک نہیں، اس کے کوئی ہمسر نہیں، کوئی اس کے برابر نہیں، وہ ہر ایک کے دعا کو سننے والا، ہر ایک کے اعمال کو دیکھنے والا ہے. عباد مکرمون لا يعصون اللہ ما امرهم ويفعلون ما يؤمرون. اور اللہ تبارک و تعالی نے ان فرشتوں کو مقرر کیا ہوا ہے کہ جو اللہ کی نافرمانی نہیں کرتے اور جو اللہ نے حکم دیا اس کے مطابق کرتے ہیں، وہ بندوں کے اعمال کو نوٹ کرتے ہیں، اور اللہ تبارک و تعالی بندے جو اعمال کر رہے ہیں ان کا تمام اعمال ان فرشتوں کے ذریعے سے تمام کے تمام ریکارڈ تیار ہو رہا ہے. افضلها واجمعها مهيمنا عليها كلها يحق الحق ويبطل الباطل وانزلنا اليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه. اللہ تبارک و تعالی نے قرآن کریم میں ارشاد ہے کہ ہم نے تم پر ایک ایسی کتاب نازل کی کہ جو پچھلی کتابوں کی تصدیق بھی کرنے والی ہے اور تمام باطل عقائد کو ختم کرنے والی ہے،
اور حق کو ثابت کرنے والی ہے۔ وهم متفاوتون بالفضل وأفضلهم سيدهم وخاتمهم محمد صلى الله عليه وسلم نبي كريم صلى الله عليه وسلم تمام انبياء کرام میں سب سے افضل اور سب سے آخری پیغمبر ہیں اور افضل البشر ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سید ہیں، سردار ہیں، اس لیے مسلمانوں کے لیے اللہ پر ایمان لانا، اس کی کتابوں پر ایمان لانا، اللہ کے تمام رسولوں پر ایمان لانا، یوم آخرت پر ایمان لانا اور ملائک پر ایمان لانا ضروری ہے۔ یہ ایمان کے وہ ارکان ہیں۔ والایمان بقضاء الله وقدره وان ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن وان كل ما يجري فهو بإرادة الله الكونية وبكل ما سطر في اللوح المحفوظ وما كان بالأزل لا يكن شيء من ذلك لا من شؤون الكون ولا من أحداث البشر وأن الله أعطى العبد إرادة واختيارا بلا إجبار يختار بها ما يشاء فإن اختار الخير جوز نبي كريم صلى الله عليه وسلم کو الله تبارك وتعالى نے جو نبوت عطا فرمائی، جو احکامات عطا فرمائے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت وہ آخری نبوت ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیے گئے احکامات وہ آخری احکام ہیں جو قیامت تک کے لیے کار فرما ہیں، جو قیامت تک کے لیے رہیں گے۔ بل سيرحل عنها الى القبر فاما نعيم واما عذاب وبعد ذلك البعد والنشور والكتب وميزان الاعمال قال وعند ذلك ينال المؤمنون فضل الله بالدرجات النعيم وينال غيرهم من الكفار العذاب الاليم وازلفت الجنه للمتقين اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے اور اس قرآن کریم میں یہ بتلا دیا گیا ہے کہ دو فریق ہیں، ایک وہ جو اللہ پر ایمان لائے، جنہوں نے ارکان ایمان پر ایمان لائے تو ان کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے نجات اور جنت مقرر کر دی ہے، اور وہ لوگ جو ان ارکان ایمان کے منکر ہیں، جو ان پر ایمان نہیں لائے، ان کا ٹھکانہ جہنم ہے۔ وَتَزْكِيَةً لِلنَّفْسِ وَسَعَادَةً فِي الْآخِرَةِ أَيُّهَا الْمُسْلِمُونَ أَوْضَحَ الْإِسْلَامُ لِلْأُمَّةِ قَوَاعِدَ الَّتِي تَقُومُ عَلَيْهِ أُسْرَةٌ وأن الأسرة هي الخلية الأولى لبناء المجتمع وبين لهم اقتراب الزوجين بالزواج المشروع وما لكل من الزوجين من واجب وما عليه اے مسلمانوں، اس بات کو ذہن میں رکھو کہ اللہ تبارک و تعالی نے ایک خاندان کی بنیاد پر ایک معاشرہ قائم کیا ہے اور اس خاندان کی تربیت سے معاشرے اور ایک قوم کی تربیت ہوتی ہے۔ وبين حقوق الآباء من البر والإحسان واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وحق الأبناء في التربية والتربية والتوجيه يا أيها الذين آمنوا اور خاندان کے بڑوں کو اس بات کا حکم دیا گیا ہے کہ وہ اپنے بچوں کو، اپنے چھوٹوں کو اللہ کی عبادت کرنے، توحید پر کاربند رہنے اور اللہ کے ساتھ شرک نہ کرنے کی نصیحت کریں اور ان کی تربیت کے لیے اپنے آپ کو وقف کر دیں۔ للمجتمع قواعد العلاقة الاجتماعية وأنه أقامها اور اسی خاندان کی بنیاد پر جو ایک قوم تیار ہوگی، ایک مجتمع تیار ہوگا، اس مجتمع کو بھی، اس قوم کو بھی توحید پر قائم رہنا ضروری ہے، وہ بھی شرک سے بری ہو جائے اور توحید پر کاربند رہے۔ اور اس مجتمع کے اندر ہر فرد اس کا ایک ایسا اہم حصہ ہے جیسا کہ جسم کے اندر تمام اعضاء، اگر ایک عضو کو تکلیف پہنچتی ہے تو تمام اعضاء اس کی وجہ سے جو ہے وہ پریشان رہتے ہیں، آنکھ اس کی وجہ سے جاگتی ہے، آدمی بے چین ہوتا ہے۔ اسی طریقے سے اس مسلمان معاشرے کو اس طرح سے یک جان دو غالب ہونا چاہیے کہ یک جان و غالب ہونا چاہیے کہ اگر کسی ایک فرد کو بھی تکلیف ہو تو پوری امت مسلمہ اس تکلیف کو محسوس کرے اور اس کے ازالے کے لیے اپنی کوششیں کرے۔
والنصح والصدق في البيع والشراء، والبعد عن التدليس والغش والخداع والجهالة والغرر. بين لهم تعالى الحلال والحرام من المطعوم ومشروب، فأباح الطيبات مما يؤكل ويشرب ويشرب إذا لم يكن سرف ولا تبذير. حرم عليهم الميتة ولحم الخنزير والمسكرات والمخدرات وكل ما يهدد. اور اسی طریقے سے اس معاشرے کو ان تمام تخریبی چیزوں سے بچانے کی ضرورت ہے جو معاشرے کو دیمک کی طرح چاٹ جاتے ہیں. ایسی منشیات، ایسی تمام وہ اعمال، ایسے وہ تمام اشیاء کہ جس سے معاشرے کے افراد بیکار ہو جاتے ہوں، جن کے حواس ختم ہو جاتے ہوں، جن کی صلاحیتیں مردہ ہو جاتی ہوں، ان تمام برائیوں سے، ان تمام چیزوں سے بچانے کی ذمہ داری بھی معاشرے کے ایک ایک فرد پر ہے. حرم عليهم الفواحش صغيرها وكبيرها، حرم عليهم الفواحش صغيرها وكبيرها وكل ما يؤدي إليها، فحرم الزنا وما يقرب إليه. اور یہ ذمہ داری ہر معاشرے کے چھوٹے بڑے فرد پر، ہر مرد و عورت پر یہ لازم ہے، چاہے وہ کسی بھی طبقے سے تعلق رکھتا ہو، چاہے وہ چھوٹے درجے کا آدمی ہو یا بڑے درجے پر ہو، کسی منصب پر ہو یا کسی عام آدمی ہو، ان سب کے لیے ضروری ہے کہ اس معاشرے کے کردار میں اپنا معاشرے کی تربیت میں اپنا انفرادی کردار بھی ادا کریں. لمن سلك طريق الإجرام وانتهك الحدود والمحرمات ليكون رادعا ليكون عقوبة لمن وقع فيها وعبرة لمن لم يقع فيها، فشرع القصاص في القتل عدل العدوان. یہی وجہ ہے کہ ایسے جرائم اگر جو ہے معاشرے میں پروان چڑھ جائیں تو شریعت نے ان کے لیے سزائیں مقرر کی ہیں. اگر کوئی شخص کسی کو قتل کر دے تو اس کے لیے قصاص مقرر کیا گیا ہے، اور یہ ارشاد فرمایا گیا قرآن کریم میں کہ اس قصاص کو تم کوئی چھوٹی بات مت سمجھو، بلکہ ولکم فی القصاص حیات، کہ تمہارے لیے اس قصاص لینے میں پورے معاشرے کی زندگی ہے. اگر ایک شخص کو یہ پتہ ہوگا کہ میں اگر کسی کو قتل کرتا ہوں تو مجھے اس کے بدلے میں قتل کیا جائے گا، تو اس سے پورا معاشرہ محفوظ ہو جائے گا. فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله. بين لهم ان الولايه بين المسلمين قائمه على العقيده الاسلاميه لا على الوطنيه والقبيله والجنس. بين لهم حقوق الحاكم على رعيته من وجوب طاعه والامر بما امر واجتناب عنه ما لم يأمر بمعصية أو ينهى عن خير، وحثهم على عدم منازعة الحاكم وأرشدهم. اور اسی طریقے سے شریعت نے یہ بھی حکم دیا ہے کہ اگر حاکم وقت اور حکمراں اگر شریعت کو نافذ کر رہے ہیں تو ان کے خلاف کسی قسم کے جو ہے وہ فساد نہ پھیلایا جائے، بلکہ ان کے احکامات پر عمل کیا جائے. وعدم ظلمهم وتوادم ظلمهم وعدم المحاباة بينهم. اور اسی طریقے سے انہی جرائم میں سے ایک جرم مسلمانوں کے درمیان آپس میں تفرقہ پھیلانا، ان کے درمیان نزاع پھیلانا، ان کے درمیان تخریب کاری کرنا، اس سے بھی شریعت نے جو ہے منع کیا ہے تاکہ معاشرے کی اجتماعیت اس سے منتشر نہ ہو. ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم. امرهم بتحكيم الشرع في كل شؤون حياتهم الفردية والجماعية لتكون حياة الأمة محكومة بما شرع. اور یہ تمام چیزیں اس لیے ضروری ہیں کہ تمام مسلمانوں کا امن و امان برقرار رہے. ایک معاشرے کا امن اسی صورت میں برقرار رہ سکتا ہے کہ جب اس کے لوگ آپس میں متحد ہو کر رہیں، معصیت سے دور رہیں، اور ایسے وہ تمام جرائم سے بچ کر رہیں جس سے کسی مسلمان فرد کی جان پر، اس کی عزت پر یا اس کے مال پر تجاوز ہو سکتا ہو یا اس پر زیادتی ہو سکتی ہو. اسی لیے شریعت نے اگر کوئی بھی ایسا جرم کہ جس سے کسی کی جان پر زیادتی ہو اس کی بھی سزا مقرر کی، کسی کے مال پر زیادتی ہو اس کی بھی سزا مقرر کی، اگر کسی کی عزت پر حملہ ہو اس کی بھی سزا مقرر کی ہے، اور ان سزاؤں کے نافذ کرنے سے معاشرے میں امن و امان قائم ہوتا ہے. وبين العقيدة والشريعة وبين العبادة والاقتصاد والأخلاق وبين الدنيا والآخرة وابتغي فيما آتاك. اور اگر ان حکامات شریعت کو نافذ نہیں کیا گیا تو ہم دنیا میں بھی
بد امنی سے رہیں گے اور آخرت بھی تباہ ہو جائے گی اور اگر ان احکام شریعت کو نافذ کیا گیا تو دنیا بھی کامیاب ہو جائے گی وہاں بھی امن و امان مل جائے گا سکون نصیب ہو جائے گا اور آخرت بھی کامیاب ہو جائے گی اس لیے احکام شریعت کی تطبیق یہ اس وقت وقت کا اہم تقاضا ہے وقت کی سب سے بڑی ضرورت ہے مسلمانوں کو اس وقت اپنے ممالک میں اپنے مقامات پر احکام شریعت کو نافذ کرنا چاہیے واحترام الاعراض يبتعد عنها دين يدين الله به اما القوانين البشريه فانها وان قويت فما تتبلت منها ان تقضى على كل جريمه من غير خجل ولا حياء من غير خجل ولا حياء ومن خصائص هذه الشريعه ايضا حفظ الحقوق العامه لكل الخلق حفظ حقوق الاباء في البر والاحسان وحقوق الابناء في التوجيه والارشاد اسی طریقے سے اس شریعت مطہرہ کی جہاں اور خصوصیات ہیں ان میں سے ایک خصوصیت یہ بھی ہے کہ اس نے ان تمام لوگوں کو اس بات کا پابند کیا ہے کہ بڑے اپنے چھوٹوں کی تربیت کریں اور معاشرے کے اندر ایک آپس میں خاندان میں محبت کا تعلق ہو آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ مودت اور صلہ رحمی کا معاملہ ہو اور ایک دوسرے کے ساتھ آپس میں قرابت داری کا خیال کیا جائے اور اسی طریقے سے شریعت نے جہاں ارکان ایمان کی تعلیم دی جس کا ہم نے ذکر کیا کہ اللہ پر ایمان کتابوں پر ایمان تقدیر پر ایمان آخرت پر ایمان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت پر ایمان اسی طریقے سے اسلام کے بھی ارکان ہیں اور وہ پانچ ارکان کے کلمات شہادتین کہ اللہ کے ایک ہونے کی گواہی دینا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کی گواہی دینا نماز قائم کرنا زکوٰۃ ادا کرنا روزے رکھنا اور حج کرنا یہ وہ ارکان اسلام ہیں کہ جن کو پورا کرنا ضروری ہے All evil. وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر من خصائص الرب بين جميع امرأة. اسی طریقے سے شریعت کی خصوصیت یہ بھی ہے کہ اس نے کہا کہ وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر کہ نہ صرف خود دین پر عمل کرو خود نہ صرف خود حق پر قائم رہو نہ خود یہ کہ صبر کرو بلکہ اس کے ساتھ ساتھ ایک دوسرے کو حق کی تلقین بھی کرو ایک دوسرے کو صبر کی تلقین بھی کرو اور یہ بھی فرمایا کہ تمہارے اندر سب سے زیادہ متقی وہ ہے کہ جو سب سے زیادہ با اخلاق ہے سب سے زیادہ اللہ کے نزدیک پسندیدہ وہ ہے جو سب سے زیادہ متقی ہے تمام عصبیت کے وطنیت کے قومیت کے اور لسانیت کے تمام بتوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورۃ الحجرات کی آیت میں پاش پاش کر دیا گیا ہے اور تمام ہر طرح کے قبائلی تفخر وطنیت کے تفخر اور لسانیت اور قومیت کے تفخر کو ختم کر کے یہ کہا گیا کہ تم میں سب سے زیادہ باعزت وہ ہے جو سب سے زیادہ متقی ہے لہذا ثقافتی اعتبار سے سیاسی اعتبار سے اقتصادی اعتبار سے اس امت کو ایک مثالی امت بنایا گیا ہے اور وہ مثالی امت اسی وقت بنے گی کہ جب وہ امت اپنے دیے گئے شریعت کے احکامات کے مطابق عمل کرتی رہے گی من خصائص هذا الدين أن المصالح المعنوية والأخلاق المعنوية مقدمة على المصالح المادية فالمصالح المادية مهما تنوع الإنسان لابد من قبولها ألا نخالف قواعد الشرع وقيمه وأخلاقه اور مسلمانوں کو اس بات سے ہمیشہ متنبہ رہنا چاہیے کہ وہ اس دنیا کی مادی زندگی کے اندر نہ بہ جائیں بلکہ وہ یہ ذہن میں رکھیں کہ یہ مادیت جو ہے وہ ان کے لیے اس لیے ہے کہ اس کے اندر سے بھی وہ اپنی دین پر عمل کرنے کے لیے اس سے اس کو استعمال کریں نہ یہ کہ اس مادیت کو اپنا مقصود زندگی بنا لیں اس لیے یہ وسائل اور یہ تمام چیزیں یہ ہمارا مقصود نہیں بلکہ یہ اس لیے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ دنیا
مسلمانوں کے لیے مسخر کی ہے تاکہ وہ عبادت کریں اور اللہ کے احکامات کی پابندی کریں۔ أيها المسلمون، هذه الخصائص والميزات لهذا المجتمع إنما دعوتوا إلى إقامة الدولة جميعا بجميع أجزائها، وإنما تكامل إذا أدى كل فرد منا واجبه الديني ومسؤوليته الاجتماعية وأمانته الوظيفية، فلا بد واجبه نحو أبنائه تربية وتوجيها، والمعلم يعلم رغبة تلاميذه ويدرس فيهم حب الخير ويعلمهم النافعة والطريقة المستقيمة والطريقة المستقيمة، المفتون ودعاة الخير يفتون الناس في أمور دينهم ويحلون قضاياهم ويجيبون عن مشاكلهم ونوازلهم بما يوافق الكتاب والسنة وقواعد الشرع العامة. اور اسی طریقے سے امت مسلمہ کو دونوں قسم کی یعنی الحاد سے بھی اور بدعات سے بھی دونوں سے اجتناب کرتے ہوئے شریعت کے اس راہ مستقیم کو اور راہ اعتدال کو اختیار کرنا چاہیے کہ جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع یہ ہونی چاہیے، ادھر ادھر کی بدعات میں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات سے انحراف یہ الحاد ہے، لہذا اس سے بچنا چاہیے۔ اس الحاد اور بدعات نے ہمیشہ شریعت کے اندر الحاد اور بدعات نے مسلمانوں کو نقصان پہنچایا ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے منع فرمایا ہے کہ بدعات کی طرف انسان جائے۔ وَيَنْشُرُونَ مَا بِهِ الْخَيْرِ بِخَلْقِ دِينِهِمْ وَدُنْيَاهُمْ وَيَلْوِدَهُ وَمَعَ الْإِسْلَامِ صِدْقٍ وَالْتِفَّةِ بِالْأَحْدَاثِ وَالْأَخْطَارِ رِجَالُ الْأَمْوَالِ يُنْفِقُونَ بِهِ مِنْ أَمْوَالِهِمْ مَا بِهِ صَلَاحُ الْأُمَّةِ وَيُوَظِّفُونَ أَمْوَالَهُمْ بِمَا يُسْعِدُ الْأُمَّةِ فِي حَاضِرِهَا وَمُسْتَقْبَلِهَا رِجَالُ الْإِقْتِصَادِ مُهِمَّتُهُمْ النُّورُ اقتصاديا وإبعادهم عن الربا والنهوض بها علميا وصناعيا وزراعيا وطبيا، رجال السياسة يدير المجتمع المسلم ليكون أقرب إلى الصواب والحق ليكون أقرب الصواب والحق. مسلمانوں کے اندر بہترین حکمت عملی بہترین سیاست وہ ہے جو مسلمانوں کو آپس میں متحد کر دے، ایسی سیاست کہ جو مسلمانوں کا آپس میں متفرق کر دے، مسلمانوں کا آپس میں تقسیم کر دے، اس سے مسلمانوں کو بچنا چاہیے۔ یہ سیاست اسلامیہ نہیں ہوگی بلکہ یہ ایک طرح کی تخریب ہوگی کہ مسلمانوں کے درمیان آپس میں مختلف مسلکوں کی بنیاد پر آپس میں جدا جدا کر دیا جائے۔ تكون مناسبة توافق شرع الله ويتقل مع شيء من تعاليم الإسلام، الموظفون بالأمور الحكومية يعدون وأنظف الموظف عن صدق وأمانة مع البعد عن المهنة والرشوة اسی طریقے سے شریعت نے جو ہمیں مالی احکامات دیے ہیں ان میں بھی ہمیں شریعت کی اتباع کرنی چاہیے۔ رشوت سے شریعت نے منع کیا ہے، اس سے بچنا ضروری ہے۔ حرام مال سے شریعت نے منع کیا ہے، سود سے شریعت نے منع کیا ہے، وہ تمام وہ وسائل کمائی کے کہ جو شریعت نے حرام قرار دیے ہیں ان سے بچنا ضروری ہے۔ یہ شریعت کے مالی احکامات اور مالی نظام کو مستحکم کرنے کے لیے ضروری ہے کہ ان تمام وسائل محرمہ سے وہ تمام حرام طریقوں سے مال کمانے سے بچا جائے۔ وهجوم شرس من أعدائه والدخل السائر في شؤونه، ومن يحسن المسلم ما يشاهده من هذه الفوضويات والبلاء التي أدت ہم جو اس وقت معاشرے کے اندر مختلف مصائب اور مختلف پریشانیاں دیکھ رہے ہیں، ہمیں یہ احساس ہونا چاہیے کہ یہ پریشانیاں خود ہمارے معاشرے کے اندر اس قسم کے جرائم اور مالی بدعنوانیوں کی وجہ سے یہ تمام مصائب اور پریشانیاں ہم پر ہیں۔ لہذا مسلمانوں کو انفرادی طور پر بھی اور مسلمان حکومتوں کو بھی اس بات کی کوشش کرنی چاہیے کہ وہ اپنے معاشرے سے ان مالی بدعنوانیوں کو نکالیں، رشوت کو نکالیں، سود کی کمائی کو نکالیں، دوسرے حرام ذرائع کو نکالیں تاکہ ان کے معاشرہ پاک اور صاف ستھرا ہو جائے، آپس میں محبت ہو جائے اور ہمارا معاشرہ مصائب اور دیگر آلام سے اور دیگر مصیبتوں سے نجات پالے۔ أن سر قوة الأمة المسلمة وصمام أمانها تمسكها بكتاب ربها وسنة نبيها صلى الله عليه وسلم، فكل
سلمات مسلمة بدين ربها كانت قوية عزيزة ثابتة مجتمعة. جب ہی غالب ہو سکتی ہے یہ امت، جب ہی سر اونچا کر کے چل سکتی ہے اس امت کے مسلمان، جب ہی اپنا سر بلند رکھ سکتے ہیں کہ جب وہ شریعت کے اتباع کریں گے. جب تک شریعت پر عمل نہیں ہوگا ہمیں عزت نہیں ملے گی. اگر ہمیں آج اگر کسی وجہ سے ذلت میں ہیں تو اور کوئی نہیں ہے، صرف اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم مسلمانوں نے خود شریعت کا دامن چھوڑ دیا ہے. لہذا اپنے آپ کو بلند رکھنے کے لیے، اپنے آپ کو اپنا سر اونچا رکھنے کے لیے، دنیا میں اپنا مقام بنانے کے لیے ہمیں شریعت کے تمام احکام پر، چاہے وہ مالیات سے متعلق ہوں، چاہے وہ معاشرتی زندگی سے متعلق ہوں، چاہے وہ خاندانی زندگی سے متعلق ہوں، چاہے وہ عقائد سے متعلق ہوں، عبادات سے متعلق ہوں، تہذیب و ثقافت سے متعلق ہوں، ان تمام احکامات پر ہم عمل کریں گے تو انشاءاللہ یہ امت بھی جو ہے وہ سر بلندی سے جو ہے اپنا مقام اونچا رکھ سکے گی. على المسلمين جميعا أن يتقوا الله بأنفسهم ويسعوا في حل مشاكلهم من غير تدخل من أعدائهم، والحذر من ميل الطائفية أو النلمة الإسلامية. على العلماء الأمة أن يقوموا بواجبهم معمول من حرص على حماية المجتمع. جہاں حکمرانوں کی ذمہ داری ہے، علماء مسلمین کی، علماء امت کی بھی بہت ذمہ داری ہے کہ وہ لوگوں کو صحیح مسائل بتائیں، ایسے مسائل بتائیں کہ جس سے آپس میں اتحاد باقی رہے، ایسے مسائل نہ بتائیں کہ جس سے امت کے درمیان تفرقہ پھیلے، جس سے امت کے درمیان فساد پھیلے، جس میں لوگ آپس میں دست و گریباں ہو جائیں. بلکہ یہ علماء پر یہ واجب ہے کہ وہ لوگوں کو متحد کرنے کے لیے اپنا کردار ادا کریں. اور یہ اسی صورت میں ہو سکتا ہے کہ جب علماء اپنے دینی فریضے کے مطابق اور دعوت الی الحق کی طرف، دین کی حق بات کی طرف دعوت دیں، وہ کسی قسم کی مختلف چھوٹے چھوٹے گروہوں کے عقائد کی طرف لوگوں کو نہ بلائیں، بلکہ اسلام کی اجتماعی دعوت کی طرف لوگوں کو تبلیغ کریں. وتجنيبها الفتن. ثم ما نشاهد أيضا من التحام الرعية مع رعيتهم والعلاقة القوية بين الراعي والرعية، وما أثمر ذلك من أمن واستقرار وثبات. نعلم أن هذا أنموذج حق يجب أن تقتدي به الدول التي تعاني من هذه الظروف الحرجة. پوری دنیا جن مسائل کے شکار ہے اس کی اہم وجہ وہی ہے کہ ہم طبقات میں بٹ چکے ہیں، ہم مختلف قومیتوں میں بٹ چکے ہیں، ہماری ایک قومیت ہے اور وہ اسلام ہے. هذا الغزو الاعلامي والثقافي المنظم الذي يهدف الى يرمي الذي يرمي الى اضعاف العقيده والايمان في قلوب الناس. اسی طریقے سے امام حج فرماتے ہیں کہ جس طریقے سے علماء کی ذمہ داری ہے، اسی طریقے سے وسائل اعلام، یعنی وہ لوگ جو کسی بھی قسم کے میڈیا سے تعلق رکھتے ہیں، پرنٹ میڈیا یا الیکٹرانک میڈیا، ان کی بھی ذمہ داری ہے کہ وہ لوگوں تک حق بات کو پہنچائیں، شریعت کی بات کو پہنچائیں اور دین کا صحیح تصور لوگوں کے سامنے پیش کریں، اور ایسی بات لوگوں کے سامنے نہ پیش کی جائے کہ جس سے آپس میں اختلافات شروع ہو جائیں. تو گویا کہ ہر معاشرے کے ہر طبقے کو اپنا اپنا کردار ادا کرنا ہے. ہمیں اپنے اخلاق میں، اپنے رویوں کے اندر اعتدال پیدا کرنا ہوگا، اور جب رویوں میں اور اپنے سلوک میں اعتدال آئے گا تو پھر کسی قسم کی آپس میں تفرقہ بازی اور آپس میں دشمنی اور آپس میں عداوتیں نہیں ہوں گی، بلکہ آپس میں یگانگت محبت کے جذبات ابھریں گے. والصناعات الإعلامية لتوصل كلمة الحق إلى الجميع. أيها المسلمون إننا في عهد العولمة الذي يفرض القوي ثقافته على الضعيف ويسعى في طمس هويته، فالواجب على المسلمين المحافظة على هويتهم مسلمة والثبات على مبادئهم ومسلماتهم. علامت اور ان کی پہچان اسلام ہے، وہ اپنی ہویہ یعنی اپنی جو علامت ہے، علامت اسلام، اس کی حفاظت کریں، اس پر مضبوطی سے قائم رہیں. اس اسلامی علامت کے علاوہ دوسری علامتیں جو ہیں وہ صرف پہچان کے لیے ہیں، لیکن اس لیے نہیں ہیں کہ ہم اس کی بنیاد پر آپس میں طبقوں میں، طبقات میں تقسیم ہو جائیں. لہذا اپنی اسلامیت کی، اپنی اس نقطۂ اتحاد کی حفاظت کریں اور اس پر مضبوطی سے قائم رہیں.
إيجاد ميثاق بين أمة المسلمين يتفقون فيه على تلك المبادئ لتكون أرضية مناسبة للتعامل مع الأمم والمنظمات والمثوبة الدولية. مسلمانوں کا ہر فرد وہ اپنے معاشرے کے اور اپنے اجتماعی لوگوں کے لیے ایک معاون ثابت ہونا چاہیے. اسلامی اقدار کو اور اسلامی ثقافت کو قائم کرنے والا ہو انفرادی سطح پر بھی اور اجتماعی سطح پر بھی. التي كان عليها أصحاب رسول الله والتابعون لهم بإحسان وسار عليها أتباعهم إلى أئمة الأربعة من اور دین کا صحیح تصور کیا ہے؟ صحیح دین کا تصور وہ ہے کہ جو ما انا علیہ واصحابی کے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ صحیح دین وہ ہے کہ جس پر میں اور میرے صحابہ قائم تھے اور صحابہ کے بعد تبع و تابعین نے جس پر عمل کیا. ان لوگوں نے جن چیزوں پر عمل کیا وہ صحیح دین ہے. اس کے بعد جو مختلف قسم کی بدعات اور جتنی تمام طریقے اور رسومات دین کے اندر آ گئی ہیں ان کا دین سے کوئی تعلق نہیں ہے. انہی رسومات اور بدعات نے لوگوں کو مسلمانوں کو منتشر کر دیا ہے. وتحريفهما لأن يوافق العقل البشري. ومن معالم السلفية الصالحة أنها لا ترى عصمة لأحد البشر بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم مهما بلغ من الزهد والتقى والورع، فالعصمة لمحمد صلى الله عليه وسلم. ومن معالم السلفية أيضا حضور صلى الله عليه وسلم نے یہ ارشاد فرمایا تھا کہ میرے بعد تم دو چیزوں پر قائم رہنا، قرآن کریم اور میری سنت کو، ان دو چیزوں کو مت چھوڑنا. ولأجلي أنزل الكتب ولأجلي أرسل الرسل. فليس عند السلفية خزعبلات وخرافات وتعلق بالضرائح والشياطين والسحرة. من معالم السلفية الصالحة اعتماد فهم الصحابة للنصوص لرسوخ علمهم وأخذهم ذلك من رسول الله مع سلامة معتقدهم واستقامة ولغتهم. لهذا مسلمان جب تک صحابہ کرام کے عقائد پر اور ان کے طریقے پر قائم رہیں گے اور ان کے طریقے پر چلتے رہیں گے تو اس وقت تک مسلمان متحد رہیں گے اور یہی دین کا صحیح تصور ہے. اگر ہم نے اس کو معیار نہیں بنایا صحابہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات، وہ تعلیمات جن کو صحابہ کرام نے تبع تابعین تک پہنچایا اور تبع تابعین نے ہم تک پہنچایا، وہ تعلیمات دین کی اصل بنیاد ہے، ان پر قائم رہیں گے تو ہم صحیح دین پر قائم رہیں گے، اور اگر اس پر قائم نہ رہے تو پھر ہم ادھر ادھر کے راستوں میں بھٹکتے رہیں گے. برنامج لإصلاح الناس ولا منهج لإقامة السيادة ولا سيادة المجتمع، فقد أخطأ في هذا التصور. وخير دليل على ذلك الملك عبد العزيز غفر الله له لما قادت الدولة الإسلامية الجديدة على كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم امتدادا للدعوة السلفية الصالحة التي قام بها الإمامان محمد بن عبد الوهاب ومحمد بن رحمهم الله. أقام هذه الدولة وأرسى قواعدها على أسس الكتاب والسنة وعلى مبادئ ناصعة وعلى منهج سلفي. آپ جس مقام پر موجود ہیں، جس ملک میں آپ موجود ہیں، اور یہ مشاعر، یہ تمام مقامات مقدسہ جس ملک میں موجود ہیں، اس ملک کی بنیاد بھی اسی شریعت پر ہے. اس میں شریعت کے احکامات کو نافذ کیا جاتا ہے. یہاں پر نمازوں کی اور تمام چیزوں کی بنیاد پر اور تمام ارکان اسلام اور ارکان ایمان، ان تمام چیزوں کی حفاظت کی جاتی ہے. اسلام کی تمام حدود اور جو شریعت کے قواعد ہیں، چاہے وہ مالیات سے متعلق ہوں، چاہے وہ معاشرے میں ثقافت سے متعلق ہوں، چاہے وہ لوگوں کی جرائم، لوگوں کو، مجرموں کو سزا دینے سے متعلق ہوں، ان تمام چیزوں میں شریعت کے مطابق عمل کیا جاتا ہے. لہذا اس کی برکات ہیں کہ آپ یہاں پر امن و امان دیکھ رہے ہیں. في حياة رسول الله صلى الله عليه وسلم وخلفائه الراشدين. ولكن مفهومها في الإسلام غير مفهومها في النظم البشرية. فالحرية في الإسلام تحرير العبد من عباد بشر ومن عباد الشارع. اسلام میں حریت کا اور آزادی کا تصور ہے، لیکن کس چیز کی آزادی؟ کہ وہ انسان لوگوں کی بندگی سے، لوگوں کی غلامی سے بندوں کو آزاد کرتا ہے اور اللہ کی غلامی میں دیتا ہے. یہ اسلام کا تصور حریت ہے، یہ اسلام کا تصور آزادی ہے کہ بندوں کو بندوں کی غلامی سے نکال کر اللہ کی غلامی میں جو ہے وہ ڈالتا ہے. والعدالة والإسلام جاء به القرآن. إن الله يأمر بالعدل والإحسان. والعدل بالإسلام واسع، مع عبد مع ربه،
وتعامله مع نفسه وتعامله مع مجتمعه والعدل اور اللہ تبارک و تعالی نے قرآن کریم میں فرمایا ان اللہ یأمر بالعدل والإحسان کہ اللہ تبارک و تعالی عدل اور احسان کی انصاف کی کا حکم دیتا ہے یہ عدل کا مفہوم بہت وسیع ہے عدل ایک انسان اپنے اللہ کے ساتھ یہ ہے کہ انسان اپنے اللہ کی طرف سے قائم کردہ تمام عبادات کو بجا لائے تمام احکامات پر عمل کرے عدل کا اور انصاف کا مفہوم یہ ہے کہ انسان اپنے نفس کے ساتھ بھی انصاف کرے اس کے جو حقوق اپنے نفس پر ہیں ان کو بھی ادا کرے اپنی جان کا بھی خیال رکھے اور عدل کا ایک مفہوم اور بھی وسیع ہے کہ انسان اللہ کے بندوں کے ساتھ بھی انصاف کرے ان کے ساتھ بھی انسان عدل کے ساتھ انصاف کے ساتھ ہمدردی کے ساتھ رہے تو اللہ تبارک و تعالی نے عدل کا جو حکم دیا ہے اس کو اس تمام وسیع مفہوم میں لینا چاہیے والعقوبات الاخروية الا انه يرى ان لكل من الرجل والمرأة خصوصية في بعض الاحكام مناعاة للمنعم والاجتماعي والنفسي واخلاق حقها وانزلها من ذاكبها ومنعها وحماها من ظلم الجاهلية هذا دينكم فاستعزوا به وثقوا به وتمسكوا به واعلموا انه جمع لكم مولانا مسلمانو یہ جان لو کہ یہ تمہارا وہ دین ہے کہ جو اس کی میدان عرفات میں یہ آیت نازل ہوئی کہ اليوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا کہ آج ہم نے تمہارے لئے دین کو مکمل کر دیا اور تمہارے لئے اسلام کو پسند کر لیا تو تم اپنے دین کی ہے مسلمانوں لو یہ اللہ کی نعمت ہے تمہارے لیے اور آپس میں مسلمانوں کی آپس میں اپنے بھائیوں کی اپنے مسلمان بھائیوں کی عزت کی ان کے خون کی ان کی جان کی ان کی مال کی حفاظت کرو تمہارے طرف سے کسی مسلمان بھائی کی جان مال اور عزت کے ساتھ کسی قسم کی ناانصافی نہ ہونے پائے ایوہا القادہ اتقوا الله في شعوبكم وعالجوا قضاياهم الاجتماعية من الفقر والجهل والبطالة والحرمان وإياكم إرعابهم إياكم أن ترعبوهم أو توجهوا الأسلحة التي اتخذتموها لعدوكم في وجوههم إياكم أن تسلحوا حج اور خطیب مسلمان حکمرانوں کو بھی متوجہ کر رہے ہیں کہ تم لوگوں پر اس ہر قوم کی ذمہ داری ہے لہذا اس بات کی کوشش کرو کہ لوگوں کو فقر و فاقہ سے غربت سے بے روزگاری سے نجات ملے لوگ جو ہیں وہ خوشحالی سے زندگی گزاریں یہ آپ کی ذمہ داریوں میں شامل ہیں اپنے قوم کی اپنے قوم کے افراد کی حفاظت کرنا یہ بھی حکمرانوں کے فریضے میں شامل ہے احذروا استخروها تشتيت الأمة والدعوة إلى الفوضى وسفك الدماء اور اس کے ساتھ ساتھ اس بات کی بھی ضرورت ہے کہ حکمران بھی اپنے سطح پر دین کی صحیح دعوت لوگوں تک پہنچائیں ایسی دعوت نہ پہنچائیں کہ جو گمراہوں والی دعوت ہو وہ نہ ہو بلکہ دین کی صحیح دعوت لوگوں تک پہنچائی جائے اعلموا او لا يخفى عليكم ان من خواص المسلمين تمسكهم بدينهم وثباتهم عليه واعتزازهم به فكونوا على حذر عند صنع اي سنه اي قانون يخالف شرع الله الا يكون مزل امه والا يمارس عليه الظهور لاجل قبول هذه الاراء التي تخالف دينها وعقيدتها ففي هذا امور فوائد اولا احترام الى الشعوب الاسلاميه في الثبات على دينها ليتحقق السلم والامان العالمي ثانيا اكتساب هذه الدول ثقه المسلمين والنظر اليه ايجابيا والتعامل معها فيما يسعد الامه مع التحفظ على ما يخالف شرع الله حجاج بيت الله الحرام اشكروا الله على نعمته ان اوصلكم الى هذه البلاد المقدسه اور امام حج حجاج کرام کو مخاطب کر کے فرما رہے ہیں کہ اے حجاج کرام اللہ کی اس نعمت کا شکر ادا کرو کہ اللہ تبارک و تعالی نے تم کو اتنے دور دور کے ممالک سے اس جگہ تک پہنچا دیا
تمہیں حج کرنے کی توفیق عطا فرمائی، لہذا اپنے اس حج کو حج مبرور حج مقبول بنانے کے لیے اس کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر ادا کرنے کی کوشش کرو۔ وهذا الاستقرار والارتباط بين الراعي والرعيه، ثم انظروا ما قد من حجه التسهيلات من توسعات في الحرمين والمشاعر والخدمات المتنوعه المقدمه لهم، اور اس بات کا احساس کرو کہ یہ جو کچھ یہاں پر انتظامات کیے گئے ہیں یہ تمام کے تمام حجاج کرام کی سہولت کے لیے انتظامات کیے گئے ہیں، لہذا آپ ان تمام خدمات سے استفادہ کرتے ہوئے اپنے ارکان حج کو اچھے طریقے سے ادا کرنے کی کوشش کریں اور اخلاص کے ساتھ حج کریں، تمام ارکان سنت کے مطابق کریں تاکہ آپ کا یہ حج حج مقبول اور حج مبرور بن جائے۔ أيها المسلمون، إن الحج في الإسلام لم يأتي للمهاترات والمساومات والشعارات الجاهلية والأغراض الشهرية والأغراض الشخصية ولا لأغراض سياسية اور اے حجاج کرام، یہ بھی جان لو کہ یہ حج ایک عبادت ہے، یہ اس مقصد کے لیے نہیں ہے کہ یہاں پر جمع ہو کر کوئی مظاہرے کیے جائیں یا یہاں پر جمع ہو کر کسی قسم کی کسی اپنے گروہ کے لیے لوگ نعرے بازی کریں یا اس کی طرف لوگوں کو بلائیں یا مسلمانوں میں آپس میں تفریق پیدا کریں، بلکہ یہ حج تو ایک ایسی متحدہ کانفرنس ہے کہ جہاں پر تمام مسلمان ایک مقصد کے لیے جمع ہوتے ہیں، لہذا اس کو کسی سیاسی مقاصد کے لیے اس حج کے اجتماع کو استعمال نہ کیا جائے۔ بدلوا من احسان وبدلوا من جهود وامنوا السبل وبدلوا كل الخدمات في سبيل راحة الحجاج، حجاج بيت الله الحرام، حجاج بيت الله الحرام، انتم في يوم من افضل الايام، يوم عرفة، ذلك اليوم العظيم الذي اكمل الله به الدين واتم به النعمة ورضي بالاسلام لنا دينا، اليوم اكملت لكم دينكم واتممت عليكم نعمتي۔ اي حجاج کرام، یاد کرو کہ آج تم ایک سب سے افضل ترین دن کے اندر موجود ہو، اور وہ دن یوم عرفہ ہے، نو ذی الحجہ ہے، تم احرام کی حالت میں یہ حج کا اہم رکن ادا کر رہے ہو۔ آج کے دن کی فضیلت کا اس سے اندازہ کیا جا سکتا ہے کہ آج ہی کے دن اسی طرح سے یہی منظر تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب اپنا حجۃ الوداع فرما رہے تھے اور آپ نے خطبہ حج ارشاد فرمایا اور یہ آیت نازل ہوئی کہ جس میں فرمایا گیا کہ اس دین کو ہم نے اس دین کو کامل کر دیا اور تمہارے لیے اس دین کو پسند کر لیا، لہذا آج تم اتنے بڑے دن کے اندر موجود ہو تو اس موجودگی پر اللہ کا شکر ادا کرو۔ غبراً ضاحين أشهدكم أني قد غفرت لهم، هذا يوم عظيم قفوا به بارك الله فيكم إلى أن تغرب الشمس وكل عرف موقف وتحضر. اور یاد رکھو کہ آج کا دن یہ وقوف عرفہ یہ حج کے اہم ترین ارکان میں سے ہے، اور مغرب سے پہلے پہلے جس اس میں وقوف کرنا ہے، اور پورا عرفات کی وادی یہ وقوف کی جگہ ہے، کسی بھی جگہ پر اگر غروب آفتاب سے پہلے پہلے وقوف کر لیا یہاں ٹھہر گئے تو یہ ارکان یہ رکن عرفہ ادا ہو جائے گا، رکن وقوف عرفہ ادا ہو جائے گا، اور اگر غروب آفتاب سے تک اگر اس میں قیام نہیں کیا تو یہ حج کا رکن فوت ہو جائے گا۔ امام حج حج کے مزید ارکان کی وضاحت کرتے ہوئے فرما رہے ہیں کہ ظہر اور عصر کی نماز ایک ساتھ پڑھی جائے گی، اور اس کے بعد پھر آپ لوگ غروب آفتاب کے بعد مزدلفہ کی جانب روانہ ہوں گے، اور مزدلفہ پہنچ کر مغرب اور عشاء کی نماز ایک ساتھ ادا کریں گے، اور اس کے بعد مزدلفہ سے صبح فجر کی نماز کے بعد منا کی طرف روانہ ہوں گے، اور پھر اس کے بعد دس ذی الحجہ کو یوم النحر، جس میں آپ نے شیطانوں کو کنکریاں بھی مارنی ہیں، آپ نے قربانی کرنی ہے، اور اس کے بعد آپ نے اپنے بال کٹوانے ہیں، اس کے بعد ایک اور اہم رکن حج کا جو کہ طواف زیارت ہے وہ آپ نے ادا کرنا ہے۔ اور یاد رکھو اس موقع پر اس حالت میں اس منظر میں اس لباس میں کہ سب کو اس دنیا سے جانا ہے، اس تصور کو مت بھولو، اور باقی رہنے والی ذات صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہے۔ وجاءت سكرة الموت بالحق، ذلك ما كنت منه تحيد، تذكر أخي القبر وظلمته، تذكر أخي اس موقع پر قبر کی اندھیروں پر سوچو، اس پر غور و فکر کرو،
کہ کیا حالت ہوگی جب ہم قبر میں جائیں گے اور اللہ کے سامنے جواب دے ہوں گے اس منظر کو اپنے سامنے رکھو یہ میدان عرفات کا یہ منظر یہ لباس یہ ایک لباس یہ دو چادر کا یہ وہ منظر پیش کرتا ہے کہ جب اللہ کے سامنے قیامت کے دن حشر کے دن ہم موجود ہوں گے اپنی موت کو اپنی قبر کو اور اللہ کے سامنے حشر کے میدان میں اپنی حاضری کو مت بھولو بلکہ یہ وہ وقت ہے کہ جس پہ یہ تمام چیزوں کو اچھی طرح ہمیں ذہن نشین کر لینا چاہیے ومنهم من يلجم العرق الجامع تذكروا يوم العرض على الله يوم يتعرضون على الله لا تقبل اس دن کو یاد کرو جب اللہ کے سامنے پیشی ہوگی اس وقت کو یاد کرو جب نامہ اعمال ہاتھ میں دیا جائے گا اس بات کی دعا کرو کہ نامہ اعمال تمہارے دائیں ہاتھ میں دیا جائے اس وقت اعمال کا وزن کیا جائے گا اور اگر جس کا نیکی کا پرڑا بھاری ہو گیا وہ جنت میں جائے گا اور جس کا گناہوں کا پرڑا بھاری ہوا وہ جہنم میں جائے گا اس بات کی کوشش کرو کہ ایسے اعمال کرو کہ ہمارا نیکیوں والا پرڑا بھاری ہو ہم اپنے اس منظر کو یاد کریں جب اللہ کے سامنے جواب دے ہوں گے اس جواب دہی کے لیے ابھی سے اپنے اعمال کو اس جواب دہی میں کامیابی کے لیے ان کے مطابق اپنے اعمال پورے کریں اللہ تبارک و تعالی ہمیں جنت نصیب فرمائے اور جہنم کے آگ سے نجات عطا فرمائے اس وقت انتظار کرو کہ جب جنت والے جب پکارنے والا فرشتے پکاریں گے کہ اے جنت والے تم جنت میں چلے جاؤ تو اللہ تبارک و تعالی ہمیں ان لوگوں میں کر دے کہ جن کے لیے یہ پکار ہو کہ اے جنت والے جنت میں چلے جاؤ من الصلاة والزكاة والصوم والحج اور یہ اسی صورت ہو سکتا ہے کہ جب ہم تمام ارکان اسلام پر عمل درآمد کریں اے اللہ مسلمانوں کو عزت عطا فرما اے اللہ مشرکین کو رسوائی عطا فرما اے اللہ اس بلد کو اس دیار کو بلاد مقدسہ کو اور تمام مسلمانوں کے بلاد کو امن و امان والا بنا دے اور مسلمانوں کو آپس میں الفت اور محبت نصیب فرما دے ان کو آپس میں متحد فرما دے اللهم اصلح قاتل المسلمين واجمع بينهم من رعيتهم على خير حال يا الله مسلمانوں کے حکمرانوں کو ہدایت نصیب فرما امام المسلمين عبد الله بن عبد العزيز كل خير اللهم كن له عنا ونصيرا يا الله سعودي عرب کے حکمران کو اے اللہ ان کو بھی صحیح بات کی توفیق عطا فرما صحیح اعمال کی توفیق عطا فرما ان کو صحیح اعمال پر باقی رکھ اللهم ارحم امير اللهم ارحم امير الاسلام عبد العزيز واغفر له وارحمه وجازي عن الاسلام خيرا اللهم وفق اور اس ملک کے جو حکمراں جا چکے ہیں یا اللہ ان پر رحم فرما ان کی مغفرت فرما اور جو موجود ہیں ان کو ایسی مشورے دینے والے نصیب فرما جو ان کو صحیح چیزوں کا مشورہ دیں خالد فیصل وفقه اللہ واعانه ومسحته والعافیہ اسال الله ان يوفقني واياكم لما يحبه ويرضى ربنا اتنا میں اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالی مجھے اور تم کو ان اعمال کی توفیق عطا فرمائے کہ جس سے اللہ تبارک و تعالی راضی ہو جائے تمام تعریف اللہ تبارک و تعالی کے لیے ہے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام ہو اور تمام تعریف اللہ تبارک و تعالی کے لیے ہوں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام ہو الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا
محمد رسول الله، أشهد أن محمد رسول الله، حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي حيّ على الفلاح، الله أكبر الله أكبر، لا الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة، الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله. استووا. الله أكبر الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم الضالين. والضحى والليل إذا سجى، الله أكبر الله أكبر، سمع الله لمن حمده، ربنا ولك الحمد. الله أكبر الله أكبر، الله أكبر الله أكبر، الله أكبر الله أكبر، الله أكبر الله أكبر، استغفر الله.
الله أكبر الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. الله أكبر الله أكبر. الله أكبر الله أكبر. الله أكبر الله أكبر. الله أكبر الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الفلاح. قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله أكبر الله أكبر. الله أكبر الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. الله أكبر الله أكبر. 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 سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. الله أكبر الله أكبر. الله أكبر الله أكبر. الله أكبر الله أكبر. الله أكبر الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك. إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك. إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك. فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج. الله کے مہمانوں کے ساتھ جنید جمشید، دیار حرم سے روزانہ صرف جیو پر.